צלפיקה בעד צלפיקה בעד גוכלצון שטס נריגמל סייסים צלפיקה בעד גוכלצון שטס נריגמל סייסים קרבלה ממקנה שם ינוסון סטרימקנה קרבלה ממקנה שם ינוסון סטרימקנה נס ממוע כזייד מבא תגרירי מנה די جناب سجاد حسین پروفیسر صاحب کے چین بپا مگر خودرین حاضر میں پنگس جناب حاجی حسین انجینئر صاحب التماس بیت مختصر وقت انو گیرے دیری تقریر پتن چ بگو سو جناب حاجی حسین انجینئر صاحب بر محمد و آل محمد صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین اللہم صلی علی محمد و آل محمد واہدنی لما اختلف فیہ من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم جو متلي تعقيبات جو خريك مفاتيح انت زكشي جو مقصد چوت دكنا جو غزرين يرا دي زش تفسير پوس تم چشنا جو نا غسا بي 2 منٹ چنا مهرباني اچ جو نظر يرا سقبت اسلام صاحب السادر علماء کرام سادات اعظم انت مؤمنين صغا دینی نیوم سعید پہ کا تہنیت و تبریک پیش بس پھر گیبنا دینی جگ اشی صاحب العصر والزمان مہدی دوران حجت حق خدمت لان تہنیت و تبریک پیش بیت انشاءاللہ متان سقی دی زحمت بخدا قبول بشی حضرت زینب سلام اللہ علیہ بارانو چک بنا تشتی لٹریچر من کم میں دے رہا ہوں ناز منا لوگ نشوز دون لا شریف شخبو نیز دون اہل سنتی شخبو چی چکن تو چک میں مسلم باران استاد محمود العقاتی فقوی ابو الشہداء و دونا حضرت زینب سلام اللہ علیہ بارانو شاید بتلتے کربلا کی شیر دل خاتون در اردن ترجمہ دے گنا تو شخ بیکسیس عائشہ بنت شاتی نس کا اہل سنتی یعنی دسیک مقام دی زوات مقدسات نی یران کوئس بیان بسیوت مقام کی انسان حیران چھچا نفرنگت کے تنگما ارس بدوین کی سب شگونہ تھوت دکچا سلچا متنا دچو دیا یوں سے متس دیرین سپنگ اتی چھ سوسیو زربن ہر چیز مت ثواب مینا بچا دیا انہوں نے کھرے کھیت مینا مت من شرکت میں بچا ہے نا مجلس میں اچھا نہ ثواب جو ہے قصیدے گن نہ ثواب جو ہے مرچیک زن نہ ثواب جو ہے شمیک تا نہ یقیناً ہر ایک ثواب دونوں من عطا مسلم میرا لیکن دے علاوہ عطا معرفت نہ دے سے اگر چھما تنگ نہ اہل بیتی مقام شے سے نہ قصائد نہ منقبت زر نہ نتی ایمان پہ پختہ سچی نہ تنگ کا مل سچی کے اگر اچھا من درنگا دی کیوں می یرا نا حاجت چک من میں پن یا درنگ نتی پروفیسر صاحب میت پنا ینگ اچھا ینگ سکا چل با اچھا ٹائم مسوں چیزر بنا دے جہاں گاز عرض بس پی نیرانگا دی شعبہ ادبی ذریعے کا دی مجلس پو برپا بے وجہ پو دیا ان کی گتی علماء ذریعے کا محترم روحانیون ذریعے کا کھرنگ مجلس چھینک دے علاوہ گتی جوان ان لا دینی معارف تاں میں مگنا اٹریکٹ بے مگنا پروفیسر ان لیکچرر ان انجینئر ان ڈاکٹر ان درے دانشور طبقہ ادیب ان شعران ان اہلی بیتی دیدن دان میں بہت دن بس تھوت چو پی مینا شعبہ ادبی طرف نے مجلس پو جاکسین دے فرز جنتا ارزین کی دیاں نوک زیادہ سے زیادہ پڑھا لکھا شرکت برگوشین دائری نا پین کھرے میت ندی پیستا بینگ منا چیز اس چی مزید چنگ ذہنی آلو شمی نیرا چھنا کھومت پننگا دیگ مجبورا نیوں سین چک نسپاو دیمی مانگ یوں چا میت پننگا جان چک چا ارز بزیرا و مہربانی یرز منا کافی سی لیوت یرز بریک نیز زر بنا گار زر نیز اسلامی سکول ہاں اسلامی سکول ہم یہ چیز پریک تاں سے جی ران سورا من کوئی گو کھری ہم من ارزن میں نہیں رنگا جاتا سٹیق سے زر من من چیز پریک تاں سے گرد لپسے دو گیا رزق سوازت انسان ذہن پو
معاویہ شامیانو ذہن سازی با چولانگا تکرگیلو پڑھا لکھا ہی نچی بجو انجینئر ان پروفیسر ان قرآن ڈاکٹر ان چون نز دن پکدی دن دا زرے دے دوجو نے تشریح تنگا دینا دی تحقیباتی فرانک پی اگر کتو انسان لحق و مشود نا چون فائدہ میں دینا تھے با تھے پسنگ ٹھوپ چھن چھچن تا مختصر حضرت زینب سلام اللہ علیہ بارانو نا سخص منقبت ہاں زرے دا علماز مرچین صرف اشارت ثابت کی اہل بیت یہاں زوات مقدس نیسی من اس کس پیجا قرآن مجلس عزا برپاس ہوں ماتمی مجلس برپاس ہوں یا تا سب پتہ امام حسین علیہ السلام نا حضرت زینب پیجا پی زیزی تانس پیجا قرآن دویان اہل سنت شیعہ سغی من متفقہ روایت اچھے را نکردار زینب نی ان من یرا دین کو اصلی کا زیچی من دی رول آف حضرت زینب اینڈ دی چیلنجز آف کنٹمپریری ورلڈ حضرت زینب کی سیرت عصر حاضر حضرت زینب کی سیرت اور عصر حاضر کے تقاضے حضرت زینب دی سیرت پنا درنگ اتس چی برگوشن گتی تقاضا چی ہو جرے ماتم ابیو جو اتس سمیت کی ہمت ستنچاو شجاع ستنچاو دیو سیر کیوگا بوچھی بومو بوچھا کھو بزدل عمر گوشن نانا آتی حدیثیں یو تردے کیوگا بوچھی صفت سم بومو بوچھی بہتر سکو صفت سم بومو بوچھی لیکن بہترین دیانا چچک بزدلی بوچھا بزدلی لیکن سکو بومو منا بزدل دک پر گوشا ہے جب مارا کھانا سیاں باب زنان کھلتا سے سمجھے باس پر گوشا اور دی حدیث پر بلکل صحیح دیکھا مگر غور بے ضرور ہے چھانا مطلب سمیت منا بومو بوچھا بزدل نا دو من مقام چی کا دیس حدیث پر صحیح مقام کھچی کا یعنی زکس حضرت زینب سلام اللہ کا تغیر کربلا میت پننا کربلا دفن چھچی میں نیرا حسین علیہ السلام دین حضرت پر منا چھچی میں ندی پیغام پو بشریت لجب چکی میں نا خدا بومو بچے انتخاب چیا بس جبکہ حضرت سجاد علیہ السلام پی اپنا جک سے پن حضرت زینب دے پھر خدا انتخاب بس کی حضرت امام زین العابدین علیہ السلام دن لبنگ منا دشمن بہانی آیت پن من شم امامت گل بے ران ختم پیغمبر اور ظنما شا چک پی مینا امام چنگی زیاد زرین آیت پن اچھاز من پٹک دانا چاہتے پھان سے تانس کو کذابین سو نسو نعوذ باللہ من ذالک دے بڑے خدای مشیت سن کی دی بار امانت پوسی کتانس حضرت زینب سلام اللہ علیہ کہ حضرت زینب چی بسے بس خود بنا چھمی کا کیوں گا بوسا دشمن شتیا چھما تنگن آہو بکا بچا چین جو دیو من اکشل بین رہا مثال اس کیا جرنل چیزو نے کھلو یہاں اچھی پھوج لئے سنگ اچھی آہ دو سنگ اچھا دو سنگ کھتا اچھی دیو بزن وین چھنا لیکن دے جرنل پہ انیک زو نے کھلو خوز کھلتے دیو بز زین چھنا بھومو بوسا بیرمو ہی نیران سورا مصر حضرت زینب سلام اللہ علیہ وسلم شجاعت نہ ڈیسے چھما نہ ڈیسے اہو بکا نہ ڈیسے امام حسین پیغام پو کربلا پیغام پو ہتا سب پلپ چکس دیو دی کنگا بان بے دیران آقا یوں ہے کہ من دیو مجلسیاں زر زر بنیان بو گویاں پوکچا سنان آنا آیت بینی ران دینا مینی می سونے آنو نا چھن لب حقیقت نا سمد و من یا اللہ تگر حق کر اسلام سکول ما ارزون میتا ہے ران اچھا خدا توفیق چی سنگ کو کچھ چی چھنا سنگ یا کون نا بلوغ زرے دے ران دے جا زرے چو دے جا مجلس پہ کا کھران بلوغ اس چیز پہ رہتا زرے ہا نازد رک سم میرا تا کوئی انتا انتا سمول نیا وہاں سنگل بلوغ ان اہنا دیا ہوں ڈبل بلوغ خچی گیوت اہنا دیا دکنے اہنا سن سے دون امام چو سکے تمہنا دون لپیاغا کھرن دو دون پروہ چھا من دو کھا چلو گا نا دا سرپ سنگل یہاں برگوتا ہم اس پر من حقیقت زید گاس یہاں برگا معاشرہ چی شد لو زربنا لیکن معاشری ذہنی سطح پر پس شد لو یہاں مجلس یہاں تضاد سپرا نیس کا تو تنگ نہ کھوئے نیس کو صحیح زرد دے مثال یہاں نابالک سوی گبنا اتاس کھوا نیما دیاں نشار بات زنان دیاں چین نیما آنگ نشار بات زنان دیاں چین یہاں یہاں تنگ دو ملدن چک یہاں تنگ اہل سوال چار گوشین واہ جوسن کھرس گندہ دوز اس پین لنکہ دیوزرین کورندو ہاں دی دن لگیو زیس لیکن کی تقریر آخر پہ کدیو دو دی تازات پو فیاکتو نیننا دو مؤمنین دے پھر از نگز دی دن داو تقیباتی دی ٹکڑاو یعنی خدماتیاں پیش بس پین دو منی دیر شیز دے اللہم صل علی محمد و آل محمد وحدنی لمختلف فیہ من الحق حق پہ اختلاف سنگ میں دے جگہ کا خدایا ہاں
بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم يرزقني لقوت هم سنا حق بستون سوز دیا حق یت زرے سق اہل تقلید سق شیعہ فرمانا چاہم سستانی خامنے مرجع لیکن حق پو اروایو تدیو آیو اے زرے کیشتے میں اے زرے کی چندے ہمیں نیشتے آیو دیا نوک بصیرت بشینے رہا لیکن مشکل ہے چک اچھا تنگا یرا دی بارا نوک سپیلک چک چنی شکسا زرے یرا بیچارا اے تنظیم پانی ذہن پو گتسا کھر سدوک زرے رہا دے جگہ ماتی جرنلی سنیو چک جو Kongi gathering shoot pin suk TFC ayat penagar ayat pin yaran dia nuk ngati chairman sahibis IKMT chairman sahibis sekarang ini zaman nuk yari simol zaman chairman sahib lang simol ya ngas kentang sekarang ini zaman muktasar betul muktasar cuma ni mula mamos dia ni mula insan le skizo skizo cik cik yot shizo urgya ngati sah zaman betul yaran ha des skizo cik cik bucin insan is اما اس کی چانا حق نس عدالت نس صداقت کھوری ہوں چین اچھا انتا ہوں اس سوال بیت کھوری ہوں چین انسان اس کی چانا امی پی پی چل بین چین رہاں بہن بی پھر امی پی پی چل بین ششین انسان پھر چشمین رہاں کو لکھر چی سکتا اما اس کا توتان سے مطلب کوئی شچین کر حق نس صداقت حق نس صداقت انسان لکسو چچین آخری کا دران بالغت ہونے ہوں چچمین روشو تیو ایوں سے ناسا چمین نی تھا تھا چی سلے خدای توفیق چی سون سے ہا جو منا اہوش احلبنا نی حق دا صداقت چچین انسان اچھا صاحب از موزمان اما چوز کے تنہ دیں اس کا کوری ہوں چین کینتان جارنے دو سنے سن حق نا صداقت دیں اس کا کھل برگوشین دس پر آو نا صحیح سن ناز مولید اچھا جو عدالت نا صداقت چلو جو دارے زرندو گیران سنو پیغمبری کسل چی دوک یا رسول اللہ می چیستی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مومنی کا زنال دن مومنی کا زنال دن می چانزیو تا می جو ویوت شہوہ دید انسان نیم بول دن چین کھوچان عجب چی من مومنی رکوی چان دن دیو تا می جو چانزین رکو چین نفوزیو دید انسان نیم بول دن سولا مولن چین دو مولن سونس سونس دن جن مومنی رزون تان چین من صداقت لا مؤمن نرزون ایمان نرزون مزون چمن وانانو سوز کتور زون تانا کوئی ایمان منمت پی شرابی شراب تونن لیکن کوئی بے ایمان درمین چمن ارزون تانس اچھا تا دیکھولی کیوں گیا نا ناتی چیرمن صاحبیز موس مجید پو ناچا انتر دوم واسی ڈیکوریشن باشی ناچا دی متولی نیز ناچا دی اسٹول بے اجازت تانسید موس دیانا دیکھا ماتی اسلامیہ سکول جامعیت علمی صدر از موس وجود ہے چی مولد چی تیز بریز دسو زبانی من یری چی مولد دی مجید پر قیانتز دسو غاسبانہ قبضی باسیوت مہربانی ایک مشتیتی وکیلون گاما جنال زوخ سے تانسے تونگ زری یری دون پوزر یون سے یری دی کدیز اچھی زید دی مجید پر یری حوالا بس اچھا تا اسلامیہ سکول صدر ازون تانسے نا دے چی تی جواب تانگ مرگوس من اجو چی اما تانگ ما دی نشیتی دی ثبوت نیوت یرے سن لچی ارزون تاں دانا سا پا چپ چوچ سے جوک سیوت چپ چا تا جوک سیوت یوت پو ناچاس کوئی پیق پرزون ما چوچین دی ناک پرسی کس بری سے تانس کھن پو ناچاس سی چوچین ہے این آن یونس پی جاگا ناچی پتا نینا دی سا دیوش کود بینی تا سورا جو اچھا دیانا چوزلا یرا من اہم چچیت یرا توستا کھون بیچارانی ذہنی ستا پگار لپ سے دک رجائی صاحب از موز علی مع الحق والحق مع علی دیانا سولا خمینی مع الحق حق مع الخمینی امام خمینی سوین منجو برجستہ مجتہید چک مرجع چک اعلام نما دے زمانہ سوان یوت میت اگا حکیم ندیل تک بو علمانی مولین دکو اچھا ناز دلے دیران اگر کتو امام خمینی فیق پو والحق مع الخمینی شنا والحق مع الخوی چی میشا والحق مع السستانی چی میشا والحق مع الخامنائی چی میشا مجتہید جامع الشرائط سقین دیکھ سوال تنکھن چی دوگا اچھا دیانا چوزلا ناتی سرپرست علی فیق پوزموس کی حضرت موسیٰ علیہ السلام جکس یران امام خمینی پیرہ سانس کیوت چنہ مجیکس امام خمینی افضل لین نعوذ باللہ من ذالک حضرت موسیٰ اچھا جو یران اس کسل چی عرشی بیت کی امام حسین کربلا نبین چنہ گا آیا تلاوت بس بلو دیکھ علماء جکسیوت دے
کربلا نے بین سنہ دی آیا تلاوت بسم اللہ جو گا آیا شریفہ ذہنی ہمیں دوں گا صرف دے مطلب پویانتا پیش بھی دیری شہز دے کی جک سن چک حضرت موسیٰ میسی رہا نبین سنہ جک سن یہاں لیکن خوف نہ خطر ہیں کہ خدایا نہ جک سن دی ظالمونی ظلمی شتینا نہ نجات تنگ دی ظالم قوم پی شتی نظر انچی سو بین جو حضرت موسیٰ دینا آیا مولن چک امام حسین مدینیہ نہ بین لو یہ دی استدلالی حساب پہ کسی جب حضرت موسیٰ بچک امام خمینی دندہ مسوں افضل بلکہ امام حسین بسیان سوا مسوں چھے امام خمینی امام حسین انسان دینا زوستا دی انداز پہ کم مدینیہ نہ بین دے سورا جو بیچارانی ذہن پو گر کر سو یہاں آج دلنگ دیکھا نظرت دی مجلس پہ پڑھا لکھا منکہ میں دے رہا چھے اسلام سکول عطا پہ اسلام سکول ہو دینا عطا پہ تبلیغ میں نمانی حتمت این موڈرن انقلابی اکثر یہاں پروفیسر اکثر انجینئر اکثر ڈاکٹر اکثر پڑھا لکھا این حیات لیکن کوئی ذہنی سطح کو آتا جخشی شاعر چیز شاعر چیز رندگ جو تو خود میں ایک بولتا قرآن ذاکرین اعوذ باللہ بولتا قرآن ذاکرین جو قرآن ناتیغا ها این سغز جنگ منه سبحان الله تان دون اچا جنتی استقبات سوزلا من علماء دنلا محزر علماء انو کدا کور چا شاعر زنده کنم من اجو درین دینونس دک دی ماتی شیخ مرحوم زاکری فق پدی قصیده لکی مشهورین اهل سنت پنی خر پانی سان احمد مسکین کی ریاض زینب علیا دیو شیخ حسین زاکری مرحوم است ان شاء الله پن روح پدی کنا دندل هپتو زبس کھانی نرا دیا چی مولندو تان از یریستوت کا چیز رو درس مزر با نما درس زس کن من کرے مولان مس بین نما ډیر دو سال من عراق ما دوکس بین کوم ډیر سو د چیلوب سو نما سوال زر بسون ما سومن غیان وځی کی چیکا سومن د وځان زر بمه تلم بچ کو دوک چیان تان اسوره اس لیے نظرین یان تان سغا مهربانی بس ذهنن کلا جو سوال بوس سودا جو د څو کوم نه نچا سکول پین نچا ټراس پین نچا نچا دوین زیان تان شوم ما شوم سو فائدہ چچمن کوان چچمن نتا چچمن جب کی نتی سغ ذهن پو پھسل تاسے میون پھسل دکھ سمینی ہے نا والسلام علیکم ورحمت اللہ مہوانی یری شرد جو حاجی حسین صاحب یری تقریر پلے گنا سنکھر چنجو چک خدا سے اللہ عمر شرد بس شیر خدا کے لہجے میں شیرانہ خطبہ زینب کا شیر خدا کے لہجے میں شیرانہ خطبہ زینب کا دو داری تلوار ہو جیسی ایک ایک جملہ زینب کا دو داری تلوار ہو جیسی ایک ایک جملہ زینب کا قاتل کے آنگن میں ایسی خطبوں کی بوچھاڑ ہوئی قاتل کے آنگن میں ایسی خطبوں کی بوچھاڑ ہوئی کوئی بھی ظالم روک نہ پایا ایک بھی حملہ زینب کا کوئی بھی ظالم روک نہ پایا ایک بھی حملہ زینب کا جانے ہمبو نس التجاب مہربانی منقبت مینا جناب آخون باقر زیشان فقبل رنگا جکسر ننگ گسپدی گسکیوت مہربانی بر محمد و آل محمد صلوات پیاغے وقت سونگ انتان سو حضو باس کیوت انہ مہربانی حضو اس کیوت چا انشاءاللہ نتی مجلس پر سلسلہ و پیاغر گیب نسان لشہ سن لہذا انتان حضو باس کیوت کھن حضو باس کیوت نادیک شکریہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صدر محفل علماء کرام سادات اعظام حاضرین مجلس شورا حضرات السلام علیکم عید مبارک آج آپ لوگوں کی خدمت میں ایک اردو کلام لے کے حاضر خدمت ہوں جب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کربلا سے جب مدینہ پہنچے تو اپنے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قبر مطہر پر جو گفتگو ہوئی وہ آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلے آپ لوگوں کی خدمت میں دو مصرع قطع کا پیش کرتا ہوں حضرت زینب سلام اللہ علیہ کے شان میں درود آل محمد کباب ہے زینب درود آل محمد کباب ہے زینب
ثواب ہے زینب کی، تیرا تو نام ہی لینا ثواب ہے جسے ہواؤں کی نظریں بھی چھو نہیں سکتی، کہ جسے ہواؤں کے نظریں بھی چھو نہیں سکتی، حیا کی ایسی مقدس کتاب ہے زینب، تیرا تو نام ہی لینا ثواب ہے زینب۔ صلوات بر محمد وال محمد۔ تو کلام آپ لوگوں کے پیش خدمت ہے، آپ لوگوں کا توجہ چاہتا ہوں۔ کلام ہے، کہا زینب نے اے نانا وفا کر کے میں آئی ہوں۔ کہا زینب نے اے نانا وفا کر کے میں آئی ہوں، کہا زینب نے اے نانا وفا کر کے میں آئی ہوں، تیرے دین کی جو قیمت تھی، تیرے دین کی جو قیمت تھی ادا کر کے میں آئی ہوں۔ کبھی اکبر کبھی اصغر، کبھی غازی کبھی قاسم، کبھی اکبر کبھی اصغر، کبھی غازی کبھی قاسم، یہ سب دے کے تیرا راضی خدا کر کے میں آئی ہوں، یہ سب دے کے تیرا راضی خدا کر کے میں آئی ہوں۔ تو اندر قبر مطہر سے آواز آئی، بیٹی میری شریعت کا کیا ہوا؟ عرض کرتی ہے، کبھی نہ دھوپ آئے گی تیری نانا شریعت پر، کبھی نہ دھوپ آئے گی تیری نانا شریعت پر، بروز حشر تک ایسی گھٹا کر کے میں آئی ہوں۔ کہاں زینب نے اے نانا وفا کر کے میں آئی ہوں، کہ میرے جو سر پہ چادر ہے نہ اتری تھی نہ اترے گی، میرے جو سر پہ چادر ہے نہ اتری تھی نہ اترے گی، ہے مجھ میں خون
زہرہ کا ردا کر کے میں آئی ہوں ہے مجھ میں خون زہرہ کا ردا کر کے میں آئی ہوں کہاں زینب نے اے نانا وفا کر کے میں آئی ہوں کی نہیں دیکھا گیا مجھ سے اسیران جہنم کو نہیں دیکھا گیا مجھ سے اسیران جہنم کو وہ سب سجاد کے صدقے رہا کر کے میں آئی ہوں وہ سب سجاد کے صدقے رہا کر کے میں آئی ہوں مختارس کرتا ہوں علی کی لاڈلی حاکم یہی کہتی تھی نانا سے علی کی لاڈلی حاکم یہی کہتی تھی نانا سے ہر ایک مشکل میں خالق کی سنا کر کے میں آئی ہوں کہاں زینب نے اے نانا وفا کر کے میں آئی ہوں تیرے دین کی جو قیمت تھی ادا کر کے میں آئی ہوں بر محمد وال محمد صلوات صلوات